अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम स्कूल बेस्ड असेसमेंट 2021 ग्रेड 8th उर्दू के आंसर की लाए हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इंशाल्लाह आप इस वीडियो को एंड तक देखें, आपको बहुत मालूमात मिलेगी और जो आप लोगों के पास पेपर हैं स्कूल बेस्ड असेसमेंट उनके जवाबात भी आप जो है वो अच्छी तरह से देख सकते हैं। तो आइए चलें शुरू करते हैं स्कूल बेस्ड असेसमेंट के आंसर ग्रेड 8th उर्दू। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, शिकार करने वाला कहलाता है शिकारी, जिसकी इबादत की जाए इसे कहते हैं माबूद। किताब लिखने वाला कहलाता है मुसन्नफ। नेक्स्ट है, शुक्र करने वाले को कहते हैं शाकिर। लाहका नाक अल्फाज की किस फरिस्त के साथ आएगा? दर्द, गम, खौफ, नम। आगे है हमारे पास, अल्फाज की किस फरिस्त के साथ लाहक का पसंद लगेगा? दिल, शर, शिद्दत। अल्फाज की किस फरिस्त के साथ सब का बाल लगेगा? अदब, करदार, वकार। ऑप्शन सी करेक्ट स्टूडेंट। आगे है, लफ्ज ला साबके की मदद से बनने वाले अल्फाज की दुरुस्त फरिस्त है जवाब, इलाज, जवाब। अल्फाज की रदीफ व दुरुस्त तरतीब है अदब, बका, इस्लाम, मियां अरबी। अल्फाज की रदीफ के लिहाज से दुरुस्त तरतीब है किताब, बख्त, तख्त, ताज। आगे भी यही है, अल्फाज की रदीफ व तरतीब है चादर, रौनक, कसीर और रहबर। ख्याल की रदीफ व तरतीब है ख्याल, लगान, नदान, ना, मुहर्रम। आगे है, लाइट बुझा दी गई, ये जुमला फेल मारूफ के मुताबिक होगा। अहमद लाइट बुझा देगा। खाना तैयार किया जा रहा है, इसका फेल मारूफ के मुताबिक दुरुस्त जुमला होगा सलीम खाना तैयार कर रहा था। नेक्स्ट जो है वो हमारे पास है, पढ़ाया जा रहा है, फेल मारूफ के मुताबिक दुरुस्त जुमला उस्ताद मुहतरम पढ़ा रहे हैं। परिंदे उड़ गए, ये जुमला फेल मारूफ के मुताबिक है, किसान ने परिंदे उड़ाए हैं। तजनीस मानवी के मुताबिक दुरुस्त जुमला है, यहाँ लोग हार कर आने वाले को हार नहीं पहनाते, हार के आने वाले को हार नहीं पहनाते सॉरी। तजनीस मानवी के मुताबिक दुरुस्त जुमला है, संग दिल के संग चलना मुश्किल है। तजनीस मानी के मुताबिक दुरुस्त जुमला है इसकी आन एक आन में मिट्टी में मिलती। ठीक है, ऑप्शन जो है वो ए इज करेक्ट। तजनीस मानवी के मुताबिक दुरुस्त जुमला है पसपीदा सहर नमदार होते ही कुदरत का सहर तारी हो गया। तिलावत करने वाला कहलाता है कारी। ख्वाब की ताबीर बयान करने वाला कहलाता है मुअब्बर। दर्स देने वाला कहलाता है मदरस। आड़े का मानी है हाई, रुकावट, बैरियर। मुहावरा जी भर आने का मफहूम है, गरीब बच्चे की हालत देखकर मेरा जी भर आया। मुहावरे के लिहाज से दुरुस्त जुमले की निशानदाही करें। हम पुराने घर को देखने गए, आज कल तो वहाँ खाली जगह बोल रहे हैं आदम ना आदम ज़ादा उल्लू। आगे है, मुहावरे के लिहाज से दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। है हमारे पास, हाथी के पाँव में सब का पाँव। अहमद का बाप इसकी हर जायज़ ख्वाहिश पूरी करता है, लेकिन वो तरबियत के मामले में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करता। ऐसे मौके को कहा जाता है सोने का नवाला देना और शेर की नजर देखना। मुहावरे के लिहाज से दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। इसकी बक बक सुनकर चच्चा की मौजूदगी की वजह से उसे कुछ कहने की बजाय खाली जगह घूट पी कर रह गया, खून। ऑप्शन बी इज करेक्ट। आगे है, मुहावरे के लिहाज से दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। खरी खरी सुनाने पर इस बेवकूफ़ को तो जैसे सांप ही सूंघ गया। मुहावरे के अल्फाज की दुरुस्त निशानदही करें। शर्म से डूब मरना। मुहावरा हाथ मिलाना के मुताबिक दुरुस्त जवाब है अफसोस करना। रोज़मर्रा के लिहाज से दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आगे है,
روزمرہ کے لحاظ سے درست جواب کی نشاندہی کریں. کفار کو مسلمانوں کے ساتھ خدا واسطے کا بہر ہے. محاورہ آنکھیں پھیرنا کا مفہوم ہے نگاہیں چرانا. ہاتھ اٹھانا محاورہ ہے جس کا مطلب کسی پر ہاتھ اٹھانا. نیکسٹ ہے درست روزمرہ کی مثال ہے ان کی عمر میں 19-20 کا فرق ہے. محاورے کے لحاظ سے درست جواب کی نشاندہی کریں. شرم سے پانی پانی ہونا. روزمرہ کی مثال ہے آج کل اس کا طوطی بولتا ہے. آپشن سی از کریکٹ. محاورے کے مطابق درست جواب کی نشاندہی کریں. روز بروز مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. روزمرہ کے لحاظ سے درست جواب کی نشاندہی کریں کہ بچہ ماں کی آنکھ کا تارا ہے. روزمرہ کے لحاظ سے درست جواب کی نشان والا جملہ ہے جو دال روٹی مل جائے وہی غنیمت سمجھو. روزمرہ کے مطابق درست جواب کی نشاندہی کریں. برائے مہربانی خط کا جواب دیں. درست روزمرہ ہے ناگوار. نیکسٹ جو ہے وہ ہمارے پاس ہے اسٹوڈنٹ الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ سابقہ بلا لگے گا. امتیاز مقابلہ عنوان تاخیر. ان الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ سابقہ لا لگے گا. جواب لاجواب لاعلاج زوال ریب. الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ سابقہ بہر لگے گا. کیف حال اور صورت. الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ سابقہ پر لگے گا. وقار سوچ سکون دم. نیکسٹ ہے کلی کی جا رہی ہے. اس جملے میں فعل معروف کا درست جملہ ہے کلی کر رہا تھا. کتاب لائی جائے گی. فعل معروف کے مطابق یہ جملہ ہے ندیم کتاب لائے گا. نیکسٹ ہے میچ کھیلا جا چکا ہوگا. فعل معروف کے مطابق درست جملہ ہے کھلاڑی میچ کھیل رہے ہیں. نماز پڑھائی جاتی ہے. فعل معروف کے مطابق جملہ ہوگا نشیدہ نماز پڑھتی ہے. لاحقہ دان سے بننے والے الفاظ کی فہرست ہے. روشن پان گل قدر. لفظ کی کس ترتیب کے ساتھ لاحقہ کھانا لگے گا. کباڑ کار دبا. لاحقہ دار سے بننے والے الفاظ کی درست ہے دل مال خاک طرح. لاحقہ انگیز سے بننے والے الفاظ کی درست ترتیب ہے شر شور حیرت فتنہ. لاحقہ دار کی مدد سے بننے والے الفاظ کی درست ترتیب ہے مال علم یہاں یہاں. سابقہ بعد الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ لکھا جائے گا. نصیب بدبخت قسمت مزاج. الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ سابقہ در لگے گا. حقیقت اصل پردہ اور پیش. تو نیکسٹ اسٹوڈنٹ الفاظ کی کس فہرست کے ساتھ سابقہ نہ لگے گا. معلوم سمجھ لائق خلف. آگے اسٹوڈنٹ یہ پیراگراف ہے. اس پیراگراف کے مطابق ہم ان سوالات کے جوابات دینے کے قابل ہو جائیں گے. درج ذیل پیراگراف میں پاکستان کی مثال کی بنیاد ہے غربت. غربت کی وجہ سے لوگ محروم رہ جاتے ہیں اچھی تعلیم سے. اس پیراگراف کے مطابق پاکستان کی زیادہ آبادی ہے غریب. اچھی خوراک کے لیے ضروری ہے امیر ہونا. اساس سے محرومی پیدا ہوتا ہے غربت سے. تو نیکسٹ پیراگراف میں اسٹوڈنٹ بتایا ہوا ہے پرانے دور میں بیمار آدمی موت کا شکار کیسے ہوتا تھا. غلط علاج سے. غربت عبارت کے مطابق ملحق بیماریوں کا علاج ممکن ہونے کی وجہ ہے اس کی صحیح تشخیص. پیراگراف میں دیے گئے لفظ معالج سے مراد ہے ڈاکٹر. عبارت کے مطابق سائنس کے منفی اثرات کی مثال ہے ایٹمی تباہ کاری. عبارت کے مطابق کون سے انسانی اصول کی پیماند کاری کی جا رہی ہے جگر. آگے نیکسٹ ہے ہمارے پاس اسٹوڈنٹ پیراگراف میں دی گئے لفظ اخلاق کا وحد ہے خلق. پیراگراف میں دی گئے الفاظ محیط سے مراد ہے احاطہ کیا گیا. پیراگراف میں دیے گئے مرکب لفظ قناعت و توکل سے مراد ہے تھوڑی چیز پر راضی رہنا. نیکسٹ ہے اسٹوڈنٹ جو شخص اسلامی قوانین کی خلاف ورزی کرتا ہے اسے کہتے ہیں بد اخلاق. خلق نام ہے ایک پختہ عادت کا. تو اسی طرح اسٹوڈنٹ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا یہ جواب ٹھیک ہے. اس کا یہ آپشن کریکٹ ہے. اس کا یہ آپشن کریکٹ ہے. اسٹوڈنٹ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا انشاءاللہ.